आप रेड लाइन का एक खुसूसी एडिशन देख रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर बारिशें नई हैं। इस खित्ते के अंदर बारिशें होती हैं, लेकिन पिछले 36 घंटे में जो पाकिस्तान के अंदर बारिशें हुई हैं वो गैर मामूली हैं। पंजाब के अंदर पूरे सूबे में दफ़ा 144 का नफाज हो चुका है 30 अगस्त तक। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि बारिशों की नौइयत क्या है। बहुत सारे अजला ऐसे हैं जिसके अंदर आपको 50-50 साल के रिकॉर्ड टूटते हुए नज़र आते हैं। तमाम पुल उन इलाकों के अंदर ज़ेर आब हैं, हॉस्पिटल्स के अंदर पानी मौजूद है, सड़कें उखड़ी हुई हैं, लोग बहुत बड़ी तादाद में मुतासर हुए हैं। अगर आप अमवात देखें, पंजाब के अंदर अभी तक इतलात के मुताबिक 72 अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। पाकिस्तान भर से अगर आप ख़बर देखें तो तकरीबन 250 लोग लुकमा अजल बन चुके हैं। लाखों की तादाद में घरौंदे मुतासर हुए हैं। वो कच्ची इमारतें, वो नीम तामीर शुदा सड़कें जिनके ऊपर आप सफ़र किया करते थे, जहाँ पर लोग ठहरा करते थे, इस वक्त ज़ेर आब आपको नज़र आते हैं। तो एक आफत की सूरत में ये बारिश हम पर आई है। आज हम आपको इस प्रोग्राम में बताएंगे कि इस आफत की टेक्निकल वजूहात क्या हैं और क्या ये सिर्फ इस साल तक महदूद है, इन हफ्तों तक महदूद है, इन दिनों तक महदूद है, या ये एक तवीलुल मुद्दत चैलेंज है। मैं इस वक्त वेदर वाले और बाखबर किसान, दो बड़ी प्राइवेट सेक्टर की अच्छी तंजीमें हैं जो इन बारिशों के मामले में माहौलियाती तब्दीली के हवाले से, मौसमियाती फोरकास्टिंग के हवाले से सफ़े अव्वल की टेक्नोलॉजी भी रखती हैं, और बिलखसूस वेदर फोरकास्टिंग के साथ साथ फार्मर्स के ऊपर इसका क्या असर होता है। ये दोनों इशू हम इसमें टेक अप कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहले हमें आपको ये बताना है कि ये कितना गैर मामूली था। टेक्निकली आपको समझने की ज़रूरत है कि अब हमारी ज़िंदगियों का ये सैलाब हिस्सा बन चुके हैं। ये बारिशें गैर मामूली इस वजह से नहीं है कि साल में एक मरतबा होनी है, ये हर साल होनी है और बार बार होनी है और बगैर बताए होनी है। तो हमारे पास मौजूद हैं जुनेद जामीन, CEO वेदर वाले। जुनेद, आपका बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। मैं आपकी जो अलर्ट्स हैं उनको संजीदगी से लेता हूँ, लेकिन मैं नाज़रीन की को समझाने के लिए जानना चाहूँगा कि जो प्रिसीजन है, एक्यूरेसी है इस तमाम मामले की, वो आपने कैसे हासिल की। बट बिफोर वी गो देयर, ये बताइएगा कि ये स्क्रीन हमें क्या बताती है कि ये जो गैर मामूली बारिशों का स्पेल है ये कितना गैर मामूली है। पहले भी तो गैर मामूली है, ये कितना गैर मामूली है? गो हेड सर। डेफिनेटली, थैंक यू सो मच पहले आपका इधर आने के लिए। ये गैर मामूली तो है, और स्पेशली अगर हम जुलाई की बात करें, जुलाई के महीने में, और कुछ इलाकों की स्पेशली चकवाल की बात करें तो 400 मिलीमीटर रेन बहुत ज़्यादा है। इसका गैर मामूली होने का अंदाज़ा हम इस बात से भी लगा सकते हैं कि 300 mm से ज़्यादा इस्लामाबाद के कुछ इलाकों में बारिश हुई है, जो कि तकरीबन इस्लामाबाद के पूरे मंथ ऑफ जुलाई की एवरेज है। तो गैर मामूली तो ये बारिश डेफिनेटली थी। और इसका सर डिटेक्ट करने का हमारे पास सिस्टम्स मौजूद हैं जो टीम ने, हमारे डेटा साइंटिस्ट ने बनाए हैं, फोरकास्टिंग टीम, मीटियोरोलॉजी टीम, इन सब ने मिल के काफ़ी सारी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट करके हमारे वेदर स्टेशन से लगा के डिफरेंट जगहों से ये इन्फॉर्मेशन आती है। अब ये हमें क्या दिखा, सेटेलाइट हमें क्या बता रही है? हमें तो नज़र आ रहा है कि चीज़ें बस घूम रही हैं पाकिस्तान के ऊपर, लेकिन इससे क्या पता चलता है कि ये कितनी इंटेंस मूवमेंट है? बताइए सर। इसमें बेसिकली ये सिस्टम आइडेंटिफाई करके देता है वेस्टर्ली डिस्टर्बेंस, जो वेदर डिस्टर्बेंस होती है उसको आइडेंटिफाई करता है। उसमें वेस्टर्नली विंड्स भी आ जाएं तो उससे फिर ये डिटेक्ट करते हैं एट डिफरेंट प्रेशर लेवल्स। तो जिधर ये डिटेक्शन आ जाती है उससे इनको अंदाज़ा होता है कि इधर एक सिस्टम बनने लगा है, वेदर इवेंट एक होने लगा है। उसका जितना प्रेशर ड्रॉप सिग्निफिकेंट होगा उतना बड़ा सिस्टम वो बन सकता है। इसी के साथ साथ वो और बहुत सिस्टम यूज़ करते हैं, नाउकास्ट के लिए वेदर स्टेशंस लगे हुए हैं। तो ये सारे सिस्टम्स को मॉनिटर किया जा रहा होता है और साथ साथ हम अलर्ट्स पुश करते हैं। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं। देखिए, हमने हवा का दबाव जो है हमने सुना बहुत मरतबा, लेकिन हवा का दबाव महसूस कैसे होता है वो हमने पिछले दिनों देखा कि जब टॉर्नेडो की वेलोसिटी के साथ जो है विंड्स मूव कर रही थी, तो हवा का दबाव भी इसके अंदर दिखा सकते हैं आप कितना हवा का दबाव है? जी सर, एग्जैक्टली। तो अगर हम डिफरेंट प्रेशर लेवल्स पे चेक करें, आपको डिफरेंट प्रेशर लेवल्स पे ये वेदर डिस्टर्बेंसेस नज़र आएंगी। और सर सबसे ज़बरदस्त बात इस सिस्टम की है कि टीम इसके ऊपर बैठी भी थी। हमने वेदर इवेंट पहले से आइडेंटिफाई किया हुआ था, इस पे हमने वीडियोस बनाई और हमने हाइपर लोकल जगह का बता के कि इस जगह पे इससे ज़्यादा बारिश होने के। हाइपर लोकल क्या है? सर हाइपर लोकल ये है कि हम बता दें कि चकवाल के फलां इलाके में इससे ज़्यादा बारिश हो सकती है। ये नदियाँ नालियाँ
اس بارشوں کی وجہ سے امپیکٹ ہوں گی اور یہ زیر آب آ سکتی ہیں. یہ آپ کیسے بتا سکتے ہیں؟ سر یہ ہم ایسے بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس ہم نے ویدر زونز بنائے 620. پاکستان میں پہلی دفعہ جب کمپنی بنی تھی تو ہم نے ڈیٹا کو اسٹڈی کیا, 620 زونز بنائے, اس کے اندر ہر زون کے اندر ویدر اسٹیشنز لگائے, ان زونز کو ہم نے ویدر ماڈلز کے ساتھ انٹیگریٹ کیا, ان کو فائن ٹیون کیا. اے آئی ماڈلز اب ان چیزوں کو سمجھ رہے ہیں, وہ لرن کر رہے ہیں اور وہ یہ انیملیز پک کرتے ہیں ود مینول سائنٹسٹس سٹنگ اینڈ لوکنگ ایٹ ان ساری چیزوں کو. تو ایک ضلع کے اندر ایک اوسط بارش ہو سکتی ہے, لیکن اس ضلع کی ایک تحصیل میں زیادہ بارش ہو سکتی ہے, دوسری تحصیل کے کسی یونین کاؤنسلز کے اندر زیادہ بارش ہو سکتی ہے, اور یہ آپ نچلے لیول کے اوپر جا کے سارا فورکاسٹ کر سکتے ہیں. بالکل سر, اگر آپ اسلام آباد کی اگزامپل دیں تو ہمیں یہ پتہ ہے بنی گالہ میں 1500 mm کی بارش ہوتی ہے سال کی, اور D12 میں 750 mm, F9 میں 1200 mm کے قریب ہو جاتا, F6 میں 1200 mm اور F9 میں 800 mm. تو یہ زونز اسلام آباد راولپنڈی میں 18 زونز ہیں سر. اچھا, اب اس کی ذرا غیر معمولی نوعیت کا موازنہ کر کے دیجئے. لوگ کہتے ہیں کہ پہلے بھی اسلام آباد کے اندر ایسے ویدر سسٹمز آئے, پنجاب کے اندر ویدر سسٹمز آئے, اس مرتبہ کیا غیر معمولی چیز تھی کہ بہت کم وقت کے اندر زیادہ بارش ہوئی, انپریڈکٹیبل بارش ہوئی بعض جگہوں کے اوپر, آپ کے سسٹمز بھی شاید اس طرح فورکاسٹ نہیں کر پائے؟ آپ سے مراد یہ کہ جو ویدر کو فورکاسٹنگ کرتے ہیں, یہ کیوں غیر معمولی ہم کہہ رہے ہیں؟ سر غیر معمولی ہم نے ڈیٹیکٹ تو کافی دیر پہلے کر لیا تھا. ہم اس پہ سر 48 گھنٹے پہلے تو غالباً ہم نے میسیجز بھی بھیج دیے تھے. باقی جگہوں نے بھی سوری میسیج وہ کیا تھے سر کہ ویدر ڈسٹربنس, سگنیفیکنٹ رین, 200 mm سے زیادہ بارش متوقع. عمومی طور پر آپ نے نہیں کہا, لیکن آپ نے ایک بیس لائن بتا دی کہ زیادہ سے مراد یہ کہ 200 mm, تو جس کو پتا ہے کہ 200 mm بارش کتنی ہوتی ہے اس کو تو پتا چل جائے گا کہ طوفان آ رہا ہے. جی سر, ٹھیک ہے سر. ہم نے یہ بھی ساتھ میں کہا تھا کہ لو لینگ ایریا میں فلڈنگ بھی ہو سکتی ہے, اور ٹریول ایڈوائزریز بھی ایشو کی تھیں کہ محتاط رہیں, ان ٹائمز پہ ٹریول نہ کریں اور غیر ضروری ٹریول بھی نہ کریں. لیکن کیا آپ نے اینٹیسپیٹ کیا تھا کہ چکوال کے اندر جو ہے وہ تقریباً 450 کے قریب mm بارش ہوگی؟ واز اٹ اینٹیسپیٹڈ یا نہیں؟ سر 450 mm ہم نے نہیں کی تھی, لیکن جب پریسائز نہیں, مطلب یہ کہ اتنی زیادہ ہوگی. سر ہم نے جب یہ سسٹم شروع ہوا تھا اس سے پہلے ہم نے 200 سے اوپر کی پریڈکشن کی تھی. جب سسٹم چل رہا تھا اور 100-150 تک پہنچ چکا تھا, اس وقت ہم نے دوبارہ الرٹس ایشو کیے اور وی ور ٹریکنگ دا اسٹارم. تو وقتاً فوقتاً ہم لوگوں کو یہ انفارمیشن پہنچا رہے تھے کہ 100 mm ہو گئی ہے, یہ رکنے والی نہیں ہے, 150 ہو گئی ہے, 200 ہو گئی ہے. تو وہ ٹریک کرنا واز ریئلی نیسیسری. آپ نے لفظ استعمال کیا ٹریک, اس سے مراد کیا ہے؟ یعنی آپ جو یہ سسٹم بن رہا ہے اس کے پیچھے پیچھے گھوم رہے ہیں, آپ کو پتہ چل رہا ہے کہاں سے کہاں چل رہا ہے, تو اٹ واز موونگ؟ جی سر, دا سسٹم واز موونگ, اور ہم نے رات کے ٹائم اس کے ہماری کنٹرول روم کی میٹنگز بھی ہوتی ہیں, ساری فورکاسٹنگ ٹیم اور آپ کی میٹ ٹیم, ڈیٹا ٹیم مل کے بیٹھتی ہے اور وہ دیکھتی ہے کہ سسٹم کس جگہ پہ لو پریشر ایریاز بن رہے ہیں اور کون سے سسٹم اس میں انٹیگریٹ ہو رہے ہیں, یہ موو کس سائڈ پہ کرے گا. ہم کچھ کیسز میں ایون منٹس تک بتا سکتے ہیں, 3-4 منٹ, یعنی 12 گھنٹے پہلے پچھلے دنوں پشاور سے سسٹم شروع ہوا تھا اور ہم نے لاہور 4 منٹ کے ڈفرنس پہ ہم نے پریڈکٹ کر دیا تھا کہ یہ اس ٹائم لاہور. دیکھنے والے کہیں گے 4 منٹ سے کیا فرق پڑتا ہے؟ سر اگر 4 گھنٹے پہلے ہم بتا دیں کہ اس ٹائم پہ پہنچے گا, سو دیٹ از سگنیفیکنٹ انفارمیشن. تو انتظامیہ کے لیے بہت زبردست رسپانس ٹائم بن سکتا ہے اگر ان کو پہلے سے پتہ ہو کہ 4 گھنٹے کے بعد ہمارے ضلع کے اندر, ہماری تحصیل کے اندر, ہمارے گوٹھ کے اندر یہ سسٹم انٹر ہو رہا ہے. بالکل سر, تو اس کے مطابق وہ انتظام کر سکتے ہیں. بالکل سر. اور اگر اس کو ہم اس طریقے سے لیں کہ سر 48 گھنٹے پہلے, پھر 12 گھنٹے پہلے, اور پھر جیسے جیسے اسٹارم بن جائے ڈیورنگ دا اسٹارم, اور اگر پہلے سے تیاری رکھیں تو بہت کچھ. ٹیمپریچر کی بھی میں یہاں پر ایک باکس دیکھ رہا ہوں. جی سر. تو ٹیمپریچر بھی غیر معمولی ہیں عموماً اس موسم کے اس حصے میں, ان ماہ میں, ان ہفتوں میں. کیا ٹیمپریچر اتنے ہی ہوتے ہیں؟ کین وی ہیو اے لک ایٹ دی ٹیمپریچر یہاں پہ؟ جی ٹیمپریچر سر یہ آپ کو لیجنڈ نیچے بتا رہے ہیں کہ اس وقت ٹیمپریچرز کیا چل رہے ہیں. تو یہ اس جگہ کے قریب اور یہ کلرز 30 کے قریب ٹیمپریچرز چل رہے ہیں, جو کہ غیر معمولی نہیں ہیں. جب بارش ہوتی ہے تو ٹیمپریچرز اسی لیول پہ گر جاتے ہیں. اچھا, اب یہ کب تک پرسسٹ کرے گا؟ یہ دوبارہ واپس کب آئے گا یا چلا گیا ہے کیا؟ سر ابھی تو سسٹم سبسائڈ کرنے لگے گا, آج رات تک چلا جائے گا. 20 تاریخ کے بعد دوبارہ ایک ہیوی سسٹم آئے گا. سر یہ سسٹم اوریجنیٹ کہاں سے, وہ آیا کہاں سے؟ سر یہ سسٹم جو
سر یہ میں اپنے میٹ ٹیم کو ریفر کروں گا. That's fine. We'll go to the Met team. Thank you very much. جنید صاحب آپ نے ہمیں بتایا کہ کیسے فور کاسٹنگ اویلیبل ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ایک انتہائی ٹیکنیکل معاملہ ہے، لیکن اس ٹیکنیکل معاملے کے ساتھ آپ کی معیشت بھی جڑی ہوئی ہے، آپ کی معاشرت بھی جڑی ہوئی ہے، آپ کی زندگیاں بھی جڑی ہوئی ہیں، اور آپ نے کس قسم کی کنسٹرکشن کرنی ہے. اب تعمیرات اگر ہم نے پاکستان کے اندر کرنی ہے تو وہ تعمیرات نہیں ہو سکتی جو اس قسم کے موسمی تبدیلی والے حالات سے پہلے ہوا کرتی تھیں.